مكمل کر دیا جو لاندی کہ عرب کیا کہا جنگ خدا کے لیے اس کو نہ ہو جب ہم سب سے پہلے مرتفع دین کے نیچے حضور علیہ السلام نمت مان کو ان میں رہے تھے اور دائیں دفاع نہیں سی کا ولا تا ہو کو بچے تو ماں کو نہیں بچے تا ہوا کا پیمان کی کہ دو میں جا انگریز پر چھڑی دی تو تربیت کے انگریز والا دیتا تھا تو پلی تو پیمان کی جے تو تو کو تو جو میں مسلمان پا رہا ہوں تا ہوا کا جلال دی تو خنزیر پڑتا ہے تو رہا تھا اور شراب چھڑی ہوا تھا تو سا مجھ کو نور چنو سو کا بنائے نارے کرتا کہ پہلے کے لفظ ہے کہ پھر جل لفظ تک کرنے کے ساتھ بات کرتا صرف نا راکھ مدد کرتا ہوں گا ممڑے جو کہ دل کلی نیچے قربت نہیں طاقت نہیں غیرت نہیں اللہ میں باپ
سلیل اخبار خلیل امام سلمان بسیجه ده بود دو بایاشی جنبی شرابونه بچی جنکه بجوان تک پیشکی ری و پرستین چه بسرامه بی فتونه اور زاو خلقی وی وی مارکنا دل آجا اسپتالو بمباری مسکولان بمباری اچیر تجور زخمی پرو تجور تکڑے تکڑے دی بیمار کبھوی نستا کبھوی نستا دلو بنوارو چور مرے بچو بنوارو دخ زندگی امار کلا بکار جب دائی دور بیو جب رسل کی اصحاب راشد آسے جب روز رسل سلو دار المت بخشیر جیو یو تاوس نستا شکیتا مرکان بیت پاک رسول اللہ چیو دوتا اشارہ پر کرے گا نستا تاوس آنو کیا غیرت نستا قدیمی غیرت بچے چه پاک رسول اللہ اشارہ پر کرے گا چه بانا کرو چیز سا و نستا غیرت بچے حضور نبی بچ یو نستا دے پاک رسول اللہ چیو بچے دو بچے راغل ہے تو حضور علیہ السلام چیز چاہ غیرت پر آئے گا تاریخ بن زیاد سرد الاشکر چه سمندر نخواہ ستا ہے کشنے وہ سوچا ہوئے جب میلان میں بچی گیا اور تا اداد چھوڑ کر کشنے کے وہ سوچا ہوئے اخیر شاہ کے مباد میں سیجبہ نا دمخان میں دور ادا سے روڑ شاہ اور تا ایمان میں لار بولے جب میلان مردائی تاریخ بن زیاد وہ خان میں مردائی تاریخ شاہ مجھے جب پاک رسول پر آمان گئی و بیر اکتر جماش کے خوب جب پاک رسول اللہ مبارک کری رہے جنگی لی پاس یا خوستا ہے یہ چسر میدان پر اسی اللہ کو سرا کو خدا ہو بتا وہ جی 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 رہ کی بچے اور جی جو دم سال جی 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 جا رہا بچے حضر رسول اللہ علیہ السلام پاس دا چاہو لکتا ہے جی فاول حکومت نہیں دغس د مصیبی اگر تم چې بیا تعالی ګان لګې دی وای دا څه وای دین وای سیاست سره چې کا د دوی سمور پایا او سر به غیرت کمای هر ملا بن کمای هر دوی کمای او سوای خط دیلا چا سره چې اقتدار د اوس چ گئی چا سره طاقت بچ گئی خندیران دې جان ته نه غواړو پاک رسول اللہ ول حکومت چې دین مصطفی اول دې بیا حضور علیہ السلام کو سلام بلان پچ گیا چا دم کئی ور کڑے دا بیا اگر ٹکڑے ٹکڑے کرا دا سبحان اللہ حضور علیہ السلام کو سلام تکم قرآن را آگا لائے دا آپ قرآن مجید کو فرمائی یا ایوہ النبیو جاہد الکفار والمنافقین وغلظ علیہم یا خدا قرآن تیر دو یا اللہ جنہ رب ہے کلام دا اے محبوبہ کافر و منافق کا نرمی و شکار ہے کافر و منافق پسند ہے تو ساتھ یار وقت نعرہ تکبیر محمد
بن قاسم رحمه الله عليه إلى زمان أبا عمار سليمان بن عبد الملك بن مروان إلى زمان سوداگر نيوان ندا تيران جو کوئی بے مسلمان تانا مؤاخذتا ہے جس خود ان تبی زبر سليمان علیہ الراس کے جس لے لفظ رب اب لقیر لبے کیوں ملتا ہے لبے کیا اختی خور صدر تحاضر ہوئے مادر یا آواز کرائے دا لفظ رب لقیر سنے اور روانے دے تبی غیرتا اگر پسراؤ مضبولان مثلو کفن دفن والے نستا اور تاسو خواس کو کفرتا چلو بریم اور دچنوں نے مڑے گو دور اکبر یو باہ آس پکڑا چزار ایمان اے مسلمان من مسلمان نہیں ہوئی کہ بچ اولا ہے من سر اولا کا خورای سر دیکھو جلے سلام اور سلام دین خدا اللہ جزا کی بے غیر تو دور پرانا آنچا جسلی حرامیانی دو چلو جزا ہے غیرت کا اسے جس درسلی پشاہ آپ مجھے چلے آپ کو پچھلائے جب مجھے گھر دیا ہے تو انہوں نے کافی اور سرے پری مجھوشہ کو اور طرح میں رچے کہ دات ہے شرکت دی تحریر کے لبائے پکے دات ہے شرکت آپ عدید مصطفیٰ پہ آنے تاپنار نکم کو مجھے دافا بندی نسی لگا یا بس پانسائی سو یا بچے لو جو آجی لو یا بدا سے کبھی لو دو سو پر خسرت ہے کہ من میں غیرت ہے جہاں جو گواز گئے اور غیرت طرح چاہے اگر بدتر مان شدی رب کریم کو تو فرمائی یا ایوہ النبیو دا مشتر تمہا جا کلا اس عملے جوڑا ہونی بیا ہر بیر ہر ملا ہر بچر دے ظالم مل پر بچے ہو رہی ہے خلق تمہا مفاق مارا نندے اسی سمجھے ہو رہی ہے جیگا نتے چستا کا مشورا بیوی کسی بے رچے میں نہ اٹھ گیا رب کریم متفر میں ہے ماں نبی کافر اسرا اور منافق اسرا چھے نرمی ہو جائے دائے نرمی لائی کنی اسلام اس پر کون اخلاق شعوری دی چھے مومن سر بچنا کا اخلاق صاحب اور کافر سر بچنا اس میں خبریں پتہ لے کے مسلمان مسلمان کا دشمن کرائے اور کافر اور تیار اور دوست کرائے الٹا ایک ہے قرآن مجید مانے ہی الٹا کر دیتا وَقْنُوا عَلَيْهِمْ غیر پاک میں تفرمائی کہ دور دنیا ہے پیدا کرے گا اول پاک میں بھی تفرمائی وَقْنُوا عَلَيْهِمْ مرتبہ ایک مردو یہ خبر مرسارہ کرو تو دوری خبر ورسا رکھا رب اقبال رحمہ اللہ علیہ فرمائی گنجہائے ہر معالم را کلیل بیگ ایوبی نگاہ با یزید رب اقبال فرمائی کہ مسلمان عزت واری اور ترقی واری تو دنیا واری اچھی سب واری میں بشے آمد اور پکار کے ہر پہنچے تورا بتا ہے پر بندر شوڑے اسلام پارا اور دنیا مینہ بنا ہوتی نا فرمائی قرآن مجید اور تفسیر کا کچیرے چھوڑ جبی ریجا دیو بھائی اندر غلط تعالی آدھا اللہ من خست القل پاک نبی رحمت للعالمین دا رحمت للعالمین تحت ہے پاک چاہ چور چوک مہربان دنیا جرا ہو رہا وہ مرر دور نسیاب مہربان جناب رسول اللہ دا اللہ تر رب فرمائی جو محبوبہ کافر و منافر کا چنارم میں سے ہوتا ہے اللہ میں بات ہمیں ہوتا ہے کیوں مجھے ہے کہ دا سے ہوئے کو تجھے باندے اور بیا بلہ چوک کا جو منجر رہی ہوئی کہ مسلمان کی ہاتھ نہ مخلی دے شرکت دل اور تنے پر عمر کو پبن مجھ باندے دروی سکالوں چاہنے کے 2000 مرواز کو کمند پورے درم اس کا روچے 1,10,00,000 مسلمان آئے آقا اکرد دیوشت گرم مسلمان دارا کہ جو پورے تھے گریب آئے تھے دیوشت گرم دے دائے دو اکرد پر سرانی مولیان اور بیرانی کلی پر پیسو سکم
حکمرانان کڑی پے سوتا کچرا سبق کر کبھی کٹی نہ وقت اسلام بڑے رکھنا اپنے مستا اسلام بڑے رکھنا اپنے اسلام دا والی جو دشمن دے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سختی کیا دا ہے تو شاہ سبحان اللہ اشد دا والے کفار رحماء بینہم علماء اقبال فرمائے او بے وقوف حکمران او بے وقوف مسلمان تے کافر نہ داتا ملا رہے جنا پر میں رچ چنا میرا آوائی کافر و مثال دے باز دا لکہ باز پا پنجے چی چی مرگو ورزی کڈیر چی میا جی باز دا دا پوش سلائے کلا ٹکڑے ٹکڑے کی سلائے کلائے دو طالبان نام بان پمون رو رو کلا القائد اپنا پمون رو رو کلا عراق کی ایٹ بھی مسائل دی اللہ تعالی بان رو رو کلا حماس بان رو رو محماس بان رو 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 بنچ ذراو مسلمان شہید کا شاہون نے تمام برباد نہ چلا داخل السلام دیو مجاہدین ہوتا دیو بے غیرت نے مجھے کری جو بو بھائی جو بھائی اڑا دی سبحان اللہ داخل حضور حدیث تھا کہ بیت المقدس آس پاس کے بعد مجاہدین جنگیے جی ہر وقت اور دنیا کو ہوتا ہے ہوگی ایسی بڑی دو تمہا شکست نصیب ہے جو اللہ ہے تو وہ پشاہ کرو رہا ہے مصر رضی اللہ تعالیٰ نے دیت پاک دہت گولی بنے آدم پر مسلمان رچے تو چورا پورے مات پاک رکھن کے لئے دین بار اللہ تبارک و تعالیٰ محبوب علیہ السلام کو سلام چھ کن لشکر تیار کراو یہ صحابہ اول اگا مشمار اصل رہنما او زندگی کہ بزرگیز تا کمیر صحابہ ہوئے سا کہ ملائیز تا کیا صحابہ ہوئے سا کہ جنیلیز تا کیا صحابہ ہوئے سا کہ جج جوڑی ریچو کو ججیز تا کیا صحابہ ہوئے سا کہ جنیلی اور ملائیز تا کیا صحابہ ہوئے سا اور ہمیں بار رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ تاک پتہ سا چاہ چرنگ خلق ہوئے آپ فرمائی برس میں کیا کہوں تجھ سے جو سہارا نشین آتے جہاں گیرو جہاں دارو جہاں بارو جہاں بارا یا واقع جوش پو والے عرب اور یاد پاک رسول اللہ تربیت کے واقع ہے بے دنیا لاس کی امید ادا سے تب سے اکرا اور بے دنیا سے قانون جوڑ کر دو صدا اور بے لاس کی دنیا وسا کرا اور بے دنیا وچھا لولا دین پسے اور تاسے چھلے نظام ہم چلے گا چھلے گا ہم نے بے چھوکار پڑے گا اسے نظام کہ کافر اور شجبہ صحابہ اور دعا کرانے کا ہوئے لخبلو میدار والو کو میدار مرو یہ حضور علیہ السلام و السلام صحابہ اور چھے ناسز مری تیار کیلئے ہو ذکر مردتو زندگی والو جیو پیر بولا پیر اخبر چھو پیر افتار رکی یو ملا مو بخبر ملائی چھو رو رنچی یو ملک مو سردار مو بخبر سرداری جا چندر آوری مجھو تاوی آجا صحابہ و زندگی ہو گیا صحابہ و نارشہ اس کا قبل ہے زمجا صحابہ و ماری سے جو آئی کافر سفیر ورنہ جناو جو کو رجل و چلنگ خلق دی آجا پس رہا ہے وردوائی مارا ہم رحمان ملے فرسان بن نهار اپ جس کے اوپر گورے ونے بند ملا وی بات اچھے ساری طرح پاک تا تو بھائی جی دنیا نہ خبر نہ بتا ہے پتہ نہ سکتا وقت جس والا اور جو رج سی اور میں آس کو بلو رہی وزیر یا دا سے دنیا دا سے جہاں کبھی اور دا سے جنگیے کی اور دا سے طریقے ہو رہا ہوں تکڑی دی جو میں بھائی جی کچھر نیلام بھی رہتا کبھی کچھر جو دی رہتا کبھی دنیا نے خبر کی جاتا ہے اور اس میں تقسیم کرو بزرگی یو طرف تک تربیلی اور ملائیش بھر گیا اور جنرلان کو شکڑا ہوتا ہے اپن تربیت کو نہ رکھ جنرل تیزی میں وہ بیمان رکھا ہے اور بزرگان دوران اور جماعتوں پر آسانی ہو گیا چکا ہے امونہ دیتا وہ پیلا اور پیلی تا حیران چکل سیاہ مطلب ہم افاد تیم رہی سی اکلہ ہی مطرخ چے ادریش اور تا ماتا سبگیر شریف
تمام دین رو چھپانے رکھوا تمام لانے رکھوا ہمیں بات فرمایا اور بلا وایو غیرت مند مرید کو کہ بمس دور میں گٹلے اگو ایک بیت اور دیرے چھ بیرا داتا چھ دیرے رم دیرے کما چھ دیرے بمس دور کو بگر جاتا بار خبر کما کیا عجب ہے کیا بیمانا زغیر ادنی ہے کہ دل غیر ادنی ہے تبا اخدائی دوست ہے کسبا اخدائی دوست ہے یہ بلان نہیں کہ پناہ ماندے انت جمالاری کیا بسیر دیشنی ہو کر دیا ایسا تو مجھ زور مانے روپے کے پاؤں کے اطاعت ہے داخل چاہتا ہے کہ مجھے کی بری سلام میں مجھے حضور علیہ السلام کو سلام سے دنیا کر رہا ہے اللہ میں بات کر رہے تو تبا عوام ماندے سلی کس پر عوام شاہ کو بھائی چاہ پہ وہ نام مانے روپے تک چاہ پہ نام روپے مجھے حضور اللہ علیہ بیدان معاشر ہے سلی مان اکتا ہے داسی خدا سکڑا جدا صحابہ و شان ہوا ہے اسے منو تو دو مقدہ اکران ہو اللہ میں بات فرمائی مسلمان جگر مقدہ اکران ہو میں بچے چھت دوئے رہا میں بانتا ہے اسے کہو جو پاک در مسلمان شان محبوبی نما خالد و فاروق و ایوبی نما نکو خالد بن ولید پاک اسلائے بچے نکو فاروق اعظم پاک اسلائے نکو سلطان سلام الدین ایوبی پاک اسلائے نن مسلمان کو چی شی کشی تا ما جب اعلان وای با بیت اللہ شریف اور تخلاص مشرف کویلا ما پاس اور خطرنا ما لوٹ کو چکڑا ہے دا ما تے اخلاص پہ دا تو بے ذکر دا نے چلا ہے کوئی جرنے لیا تو حکمران کو چلا ہے تا بیت المقدس خدا کو ملا اب اخلاص سے بچا گیا تو کلا جو ورس اخلاص کے خالد بن ولید اور ابو عبیدہ بن جراح بن دولی اور مدر یہ کہ بدربار تھی آمد مرا سکر ہوئے بیت اللہ پر دستا اور تیرے خلاص سے کچھ آبی اور تیرے نا اور تیرے نخلا ہوئے بلے یہودیان اور ایمان چاہ بھی سایا اور تیرے مشترک کی دابو نے لی تاس تیرے در کرو تاس تیرے علیفہ مصطفی امیر المومنین وینا خور مدینے پر ہمیں جتا حضر کے عمر بادشاہی ہوا بھائی دین اور سیاست سے دکھتا ہے دروار اور دوگا اور کرپشن اور ظالمتا رشمت اور داز اور بلی دیتا دوار تک کیا سکتا ہے لیکن ٹوٹل کون خوری دا جمعات جمعی سیاست چیر کر آگا ہے تو بلے رسا ہے تو جمعات جناستا ہے کیا ہے دلو جی نے بلا شرط ہے یار دغه جنہ وو وسط پر سره میرا به در ځاوتا ته در واغو کرب شپدل ته چی نه کړ چې به زو الفند را غلای دا او دغه به مسلمان تم تک ته ډیلې پټول دغه به بیا پټا چې دغه به ویژه نه کړو یا دا په خبره د جماعت چې مسلمان کول لګي په تو خو وای دوره ما زوې دوره ما تو اخلي دوره ما خپل ورکو یا دې پر د جماعت چې لري چې مستلای شیطان پر دو نظر ہوئے اس دکتا سو رحمان اور بجلی رجیل حضور علیہ السلام و السلام اگر انتوائی سایان و شرام و یہودیان و عالمان انتوائی مشکل دو کتاب میں دیکھ سر ہوتے رہے اور دیکھ چھوڑا بھی نہیں کہ حضور علیہ السلام نبی ملگری اور یاران اللہ امان بے دام بے دل مقدس پر تکے وہ چاہبی بے خلیفت حوالے کے لئے اور آگ بے اتنا سے بے حضرت عمر تک کرے روکڑے کہ تم بارا جی حضرت پاک کے بچہ بھی ہوا لیکن بڑی جی کی پاک جتا رہا ہوئی حضرت عمر یا روش الرحمن کا یہ اعلان کیا سر رحمان نہ کوئی پرگوئی تو نشن روشان ہوئے سر ہے نشن رس کوئی ہوئے سر ہر شاہ جان تو وہی ہے تاکہ میں کیا خبریں دھرے مسلمانی میں چلے گی کہ سیاست کے انجا وہ دور کے انجا سکیل رواز کیا بستا ہے سیاست کے ناسے پجے پجے خبریں پتر تکے وائے مجھے کہ وہ ریو جیل باندھے دائے باندھے پوری جیل کو مجھے باندھے کہ رحم دل تبی حضر اپنے اس کا چھوڑ ناغل ایوان کی چالی باس پہ انسان ہوئی حضر نبی ایوان ہوئی حضرت عمر یا قرآن صاحب اور بیا چکلا نام بھائیو کتی رکھ چکے ہیں برسس پر یہ پوچھے چکے ہیں برسس پر یہ دارہ میں بار فرمائی میں حضور خلق میں غلامی میں اٹھا سکتا
ختم جو خان جو من رو پاک لب پولا رو قضا سی امیر المومنین رہے چند اسلام کو رہے امیر مانے پر شہید ہو رہا اور دل مشکتہ میں دامی جبلا روان و عرص رہے حضرت امیر المومنین انت قدرتی نمبر قلام خاتم پر اسلام شکر شبہ چیئے اور دل ماخ پر حق تر بخشنا ہے دل نام پر اسلام پر کرے دل آدم امبار فرمائی سروری در دین ماخی مکریز عدل فاروقی و فقر حیدری اگر عدل پر خرچ دائیں نو چکل نواز شریف پارا پر اسلام بدل کا کل ایمان پارا بدل ہے ملک دی رجل آئی ہو گئے جو ارتوائی جو کیوں ملی دیتر بارا کو شار اسلام جا جو ارتوائی او عام سرائے چھو تو دلیل جو اتراس سے نیو جو ریتر جو سرائے جو ریتر دا بیمان جدار جج خواب اور چاہتا حضر اقبال ذکر ملا ہے دا یہ ترکی خلافت چی اور درش شامرار بادشاہ پر زمانی چی یہ اپنے مصری نے لاس کچھ رہے شامرار وہ تلے بین چھو یہ اپنے دیر در ہوتا ہے پر تلے مصری ہوتا ہے تلے لاس کے کچھ رہے ہوئے ہاں پہ لاس پر کچھ کی بھی تیجے ہوئے اپنے لاس کے اسلام لاس کا بادشاہ دلہ بوز چلا ہے دلہ بس محبہ رسول اللہ محبہ رسول اللہ محبہ رسول اللہ صرف دامی قتل چتی ہے شاہ مراد بس ججے کرتی ہے رسول ججے اللہ علیہ بار فرمائیں دے رسول اللہ دین دے ولی دائے قانون میں جائے و حدیث سرہ و درہ ولی ہو جائے چیر تا مستری ہو چیر تا پادشاہ دے بات اور میں جائے پا حدیث پانے بارس رہا ہو دے رسول اللہ دین دے کیا کم دین نہ دا لبرل دا ایر دا سیکولر دا ایر دا بیمان خلق جدا اور نجات چک رہے دا حق دین مصطفیٰ حضرت عمر خالق مرین دا کر حضرت عمران اپنے بیتا بھی جراش رہا گا جب فلسطین پر کرا ہے اور اتنی حجان والا اسی سلام اور پاکیان والا کی کتاب پرے ہی ہوئی چابی بابر کے امیر المومنین دا مرتبہ شکار دلو اجدہ پورشمان ناس کا دلو امیر المومنین دا کہ دلو امیر المومنین دا کہ دلو امیر المومنین دا اجدہ چیماری دی بڑا دلو امیر المومنین دا اجدہ بلکل صحیح کتاب اجدہ بسی دی بڑی دلو امیر المومنین دا خلیفہ پر آجی اختبہ چابیہ بارا گیری اور ہار پیٹا ہے چی خادو پہ پورشے نار کو پیٹا چیمار کو دا راجی کرنا کمی موزے دا مشرکیر جو دا ایک پروژی ہوشی رہے حضرت ابو عبیدہ بن جراح جامعی رکھ رکھ رہا ہو اگر تو اے عمر اے امیر المومنین دا اگاو دے پنش مسئلہ ہے دا دیر بہتی اتا دے گویا انہیں کوئی مشرعان اولار دیت اور تا دا موزے پروژی ہوشی دا پروژی سرائے دے دا بچو ہے کیونکہ جس خبر میں بھی حضرت امیر المومنین فاروق کے آسام چھو دیا رہا چاہے حضور فرمائی چاہے ماں پانے میں بہت ختم سلا ہے کہ چیرے نبی آپ کو کہہ رہا عمر کا نبی ہوئے تھا اور نبی وارث خدا حضرت عمر مرتبہ ہے ان کو عبیدہ بن جراح تا شام مال رسول اللہ کا عرب دل اعلیٰ چاہے تو امت چلو ایماندار ابو عبیدہ بن جراح تھا اور کدا شام دے ماں مختن لیا تاں تے محمد دو پی کی ماں دا سردار دے کولے تے دنیا ماں دا پتہ کوئی سوال ور کے ولا ہے او تیرا تاں تے پتہ نہ سدا کہ مجھے اسلام نہ مقصد جہان ہو دب اسلام کو مجھے اس دنیا را گئی دی او کل موزیے دل تے پرتے یا کہ موزیے لان دے پرتے ہی جے میرے دین مصطفی خبر چلی دی جا او بات چلے سبحان اللہ دا دین مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نہ کچھ دش کٹیا بسی بے چکرے پر اور ذرا شو رہے میں نے چوش ہے جوز ہے جو عہدہ مندہ کی چاہ سر اپنے صحیح اگر جگہ ہے کیا ہے وہ عہدہ مندہ کی عالم پاک فرمائے دیت در کو شو دو پاک شہیگان چھو سڑھائے وہ دانی ہے جی ہچ شاہد نہیں کچھے وزیر یہ بہتران در کی بے کروڑا ہو جائے دادو نے جوڑ گری کچھے عالم پاک فرمائے اسلامی
بعد شهيد سجن جوڑ بچی کے اور بھی ان دورہ قریب کی ہوئی ہوئی دورہ قریب کی ہوئی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ گورنر کو نے مدائن ہوئے اور قافلہ رہا تجارت پر منڈے سے سامان کچھ لائے پر کمہ کمان اسے کو زیادہ چھتا بے منڈے کا رسا ہو لائے پانڈیا نے اٹھتا پوچھتی ہو کسان کہ وہ یوں ہی لیا دبل سر خبر کا بلا جو تاجر دا کاروباری دا اب وہ سامان کو تو کسے نبی دا ہو رہے اور اپنے سلمان فارسی کو کوئی کم جیتا رسا ہو لے بلانی جیتا پہ چورا پیسے پہ کیا ہو رہے تو دو رکھ دیکھنا ہوں تیرے زیر رسا ہوں سلمان فارسی کو کوئی نام بڑھا ہے لیکن بات کا بھائی کو گوڑا ہے گورنری چھے فقیری ہو گوڑا ہے گوڑا ہے دوستی ہو گوڑا ہے جمع سکتا ہے مسلمان و ترمہ قصر کرا رہے ہوتا ہے سلام امیر گورنر سے آپ سلام آہ سلام ہے مسلم گورنر ترکے لے ہوتا ہے رہے ہوتا ہے گورنر تسلیم ہوتا ہے سب پر ایک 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 ہو جان گئے خدا ہے کہ حضور علیہ السلام صحابہ بھی کہ دون اچھی خلق پر نبیان رہبار دستان رہا تھائز آنم کے حضور علیہ السلام امت چکلمہ بیندلے دا حضور لبقا پیلی ملائی بیندلے دا حضوریہ بیندلے دا چرنیلی بیندلے دا حضرت صاحب امام کے حضور علیہ السلام دین دشمن جوڑ سے امت دشمن جوڑ سے یہودی عیسائی صلی اللہ علیہ وسلم ہندو صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ امتی صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام صحابہ نقش وار وسلم یا رنگ ہی بنا ہوں نے واخلا حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ دائے انساری ہو مدینہ منورے صحابہ ہو چھو دائے عقبی ہو حضور اللہ حجرت نو کہا چھ مدینہ منورے نے یا بلیا خلق کاملی ہو اور حضور بلا سے بیعت کٹا ہو دائے بہت مجھے شامل ہو دائے بدری ہو بجن کے بدر چھے دے بدل آئے کتاب ورمائی دا قدریب دا مالی خبری لیدی اسی بجنا دائی دنیا کی لگتا رہی دیو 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 لارے سامت نمیز ہے مور قررت العائن نمیز ہے اپنے پاہے باہر ہو رہی دا ہاں سرائد اچھی میں تو مقدس پر پس کر اور دائی مشرقی دیوار باندے وہ در دائی پیر زرل پھر وجہ سارے اٹھے لے وہ زان سے کچھ مادر کر پاہ رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دیو جی حضور علیہ السلام فرمائے میں اپنے دلائے ہو کہ آقا علیہ السلام فرمائے چھتا دیوار میں سب ہوتا ہمینا یا اللہ کا میدان محشری دا بیت المقدس بان بخلق کے وکیل اور تم کی نبا جنت اور دو سر فیصلے ہو کر کیوں چل رہے ہیں سر نبیان شخص کی بیت المقدس آس پاس کہ ہم چیز تمہن باری رہی آیا دا حرم ذکر چپرانے مجید اسی بدونہ کہے دا تر قیامت پورے مقدس ہم سے کہا تر قیامت پورے مسلمان خاص تا جنے پاندے بجر کی دارہ کے حاضرینو حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ تا دیر لوئے جرنے لوئے حضور علیہ السلام و السلام اور فاتح مصر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عمر بن عاص تا چکلے مصر فتح کولا ہے اور حتی دے قاہر جو اس مرتبائی دارن حکومت نبی سروان دے خاتے یو شہر تمرا سدل اور صحابہ و حقا فتح کمل آئے نو آپ شہر کا چبر اصل بابلیون مرتبائی بابلیون انت دول فوجنہ دے عیسائی آن جمعہ دول طاقت جمع کر دول جرنیلان جمع کر اور بے چکڑی وقت شہرنا بارا کم دے ہوا لے چراندائن سی صحابہ اکرام اور دوام چکم میں لارے وقتے بہت آمانی میں خون ہوا لے چنب نے آدم رات کہتے ہیں اور ناس پر آتا ہے اور دریائے نیل چھ مسلمان تم کی تاوست دو خوش شہرنا ادھر مارکہ دیوان میں
أنت كل برمات في مسلمان مات اور دیوارون اس کو مبوتا رکاوٹ ہوا دیوارون نے موشن دی کہ بدو مبوس مسلمان اور بان بھی اوپر آلے دو روز بور کہ بالکل دوبے دل پچھے نتیشتے ہو سارا نتیشتے ہو سارا وہ حضور پر آمان آسمان نزلی دی اور لگا آزمائی ہو سارے خبری کردی سمندر ہو سارا حضرت عمر ابن عاص کیا کم فاتح حصر کا اور کم امیر والتا حضرت عمر کا فوراً اطلاع وکڑا کہ امیر المومنین مرتے نور حضر رکھتا کمون سر رکھتا فوج سر رکھتا حضرت عمر چلو سر فوج نور تیار کرتا اور چلو کسان پر زلزل کسان بعد مشران اور کتاب پر لکھی جا کہ چلو کسان چے ہر یو کس زرو برابر ہوئے زلزل لشکانوں سے زرو برابر یو یو اگر چوک کو ہوا جی ہوں عبادہ بن سامن رضی اللہ سبحان اللہ تو قد دے دیر چک ور کرا اور سر دیر گھڑ ور کرا اور یہ شتے دیر گھڑ ور کری ہو حضرت عبادہ بن سامن زر کا سان عبادہ مشرد آئے کرا ہے اور زر کا سان عبادہ زبیر بن عوام کرا ہے حضور علیہ السلام تو زر کی رائے زبیر بن عوام دارا کستا چاہ ہماری امام اس مسلمان اس نے اور دربا دور سزا گانے را کرے کہ لگائے پر تا جوڑ کرے وہ لگی چھے کے زبان پر کہ سام تو ملس لے پچھے حدیث لائے وہ کریمہ میں اندر پرشو حضور بولا زبیر بن عوام مقدار بن اسود دریم کرے وہ سارا دعوی مقدار تجھے حضور زمان کہیں گے بدر جنگ وہ پیش لائے اور تلی کو جنگ دنو اور بیا حضور پشتنا کہ وہ مشورہ ہی ہوئی منا حدیث کا ابو بکر ورکا حضرت عمر ورکا بیائے اٹھتے لا چمائے ہو بیا حضرت ملتان اٹھتے لے یا رسول اللہ ملنا پتے گیا ہوئے ہاتان پتے کیوں تلے یا رسول اللہ بدر پتا رہا ہوتے بدر حرام کی سوال بھی لیا تلے جنگی بدر بدر میدان وائے دلتا تا پتا کہ یا رسول اللہ تو حکم کما کہ دنیا کمی کناریت پر مجھے رہے مجھتے یا رسول اللہ دامت دار بن اسود بن حضور دورا خوشحال رکھتا ہے دعا گران میں ہوتا ہوگا دین پارا چوک نردوب کے کہا ہے نرمو کی اور کہا ہے سباب کی دین پارا چوک نردوب کیا رسول اللہ دعا گران میں نرمی لائے پیش مقداد بن اسود ہو چلارا میں مسلمہ بن مخلط کرے ہو سارا دا چلور عبادہ بن سامد زبیر بن عوام مقداد بن اسود مسلمہ بن مخلط صحابہ حضور بنا ہمارو دیتا نکتل کہ مہا مخجوب تا چورے تا تب تا چورے تا شہی تا وہ دیتا کتل چھو دے رسول بجیش کا سکیش دا چار ہزار نشکر و دا چلور پا امیران کل اور روان کل مقاو قص چا مصر کن بات شاو اے روم والا دا مصر غلام دے رہتا ہے مقاو قص بات شاو تا چھ پتہ ہو لگے دا چھ مشاہر نور امدار کی سر روان دا نو دچا ناگی وکڑا یا وفد تیار کرے خبل مشران ور نام مذاکرات ور ور کرے اور خبر دا ور کرے بچے پاس میں معلومات چی طاقت دے چھوڑا تھا چرنگ خلق تھی دا محضر کے عمر ابن عاص تے دار اشکر ور ولر جائے چھوڑا نائے دو پار کم سے ملمانے ہو وفد و مذاکرات تراغلی ہو دریش پی درے وجہ دیر اکرے چکلہ واپس را لے دا مقاو قص یہ سپر پاور بادشاہ نے کر دی کیو اور دلال اور توئی چم اور دل چم وار دل اور تیرا قدر عینا والله اور تے خدا ذات قسمی مش مجھ کو خلق کرے نے اور تیرے ذات اور ذات خلق کی الموت اشھا الیہ من الحیات رب زندگی کو اور نبی دا محمد پر دی ہو سبحان اللہ دا کو محمد پر سٹیکر ہو تیرا والتواضع احب الیہ من الرفعه دلتا خورتے ہیں دامل جمعیلان تکبر و وزیلان میں غرور کہے کہ وہ دور تمیلا ہوتی دو عاجزین غرور نہ زیادہ پر شبی ہوتی ہے جلوس ہم على التراب و اکل ہم على الرکب دو وہ بخار و ناس کی ہوتی ہے تب اسے مسلم و ناس کی ہم زکی ناس کی اور خوراک پارا دو بچے میں سنے نہیں لگی ہوتی بلکہ راستا ہم زکی مالا پر آج میں ناس کی امیر ہم کواہ دن من ہم
دوچه مطمئن بیه سر اینجور مشهور کم یا دا امیر کم یا دا گورنر کم دا جنرل کم دا مشهور کم دا پچه کشور کم دا پچه ودان کم دا پچه غریب کم دا پچه هیچ چه فرق جور کرے نماز سیر اذا اقیمت الصلاة جکل الوج آواز کسی کا یو شاہ کردی پاک کردی مدر تشبار کسی یو کردی یا چه دور پیور سر رای سی بیان جمعان پر اطلاق دوران نبانس خدا کامی چه دائی ہوئی کامیات کچھ دانگ رای جی دائی ہوئی دائی ہوئی ضرور کی اقوال ایوہ خبر چیر کمامی نے بچی ہے کس کو ایسا خادم ہو یا اندرے بار ہو نفشاک کو چیز دائی مجھ پڑے باتے کھو مطلب یہ ٹیم ہو کسا بچیر تا وہ مانے تو اس لائے مجھے پیولا ہے تیر دیر پیڑا ہے بہت اس پر مان جو آگائی جو کناس آؤ کہ آئی چھو بچا رہا ہے چھو دور اٹھے دیر پیڑا ہے تیر چھو چاہ رہا ہے تا پڑھتا ہے بیر سال تا پڑھتا ہے اب وہ دیر فیصلے دور اٹھے لائے اخ تقسیم دا اٹھے لائے تیر دن تا پڑھتا ہے بیر سال دیر مسلمانی ہندو ناس پر لگتا اور زیرہ تا پڑھنا ہے ہمارے عبادت آتی سے ناظرینوں دو صحابوں نے چھپ پر جنان دی اداو قیمت السلام اور تیلے چھرمون جواب اسی یو شاہتا میں پاتا گیر رہی اور تیلے رسولہ کے لئے چچا ہوئے رس مطاری مخان بھی جی پیجا وقتا لا سولہ بھی جی وردے لئے تو بو باندے اور بیان چھو دین تو ادھر ہی لگیا دا سے ادھر ہی لگیا تو بہت احسان رستا بچتا فقال المقوقس دا چکلا بادشاہ بار میں ندا خبرے بل کا سامنا اور تیرے واللہ اور تیرے ماں کے پتہ ازار کا سمیشنا تمہیں تاسو دو بیان ہو دا خلق کا پغرور الگھر کو اور تیرے کمہ کوئی سلام ورمہ جس پر ناس حضور صحابہ شہر ولو نازم الجن لعبادوها اداب کا پیرام سر عبار کل پیرائی دن سے اٹھا کام ہو جائے میاں دو بادشاہ میرے چیزیں پر قلص تلگوی بھی دا پر ماں کا بیان ہو گیا کسان بیا بیا یو چلو اکڑا ہے اور امیر جنوب لشکر ہوا حضرت عمر ابن عاص تے گرے ہو کے اٹھے رچے کچھ کسان ماہ کر رہے رچے خبری ہو مذاکرات کو گسرا اگر ترولا جل کسان صحابہ اکرام لس کسے اور ترولا جل اور بندہ کو لس جل کو بات ہے ابن سامت ہو رضی اللہ دیر دروائی تقاڑی ورکڑے با دیر زلفے رجلہ مبارکہ دا سے ہمیں اوچھے چاہ بدا سے ان کا قتل ہوئے بعد جب میں تزید آیا اللہ میں بات فرمائی ہے غازی ہے تیرے پورا سراب جنہیں تو نے زوج بخشا ہے زوج کے پورا ہے دونیم ان کی ٹھوکر سے سہرہ ہو گیا چین تھا بات اس کا مسلمان کیا تھا چل دے کو مہین سے دے رسول کو مہین سے آسفات اس نے پاتا آپ کمالات اس نے پاتا کہیں تم مند بیاز علیر کا کچھے انگونہ دیو سر بیاز بار تھا کہ فوجینہ دیو سر بیاس دن دی کہ سردر اور سپنزر مالی کی بیاس اور زلیر ہے وہاں لس کسان ہو تو مشک جو کو عبادہ کی نسان ہے رضی اللہ ہو دا ٹول دی مجھے حکمرانہ رو زور پتہ لے دا کہ عالمان دا خبر نور کی خلق ہو دا زور پتہ لے لگا ملے جو جل عالمان کو نیسی فکر خدا پہ اکم چھے چیپا فارمشتا مرتبہ بیان کر رہے ہیں کار خدا بے جب دا مجھتا بیان کول ہے کہ بکمی ہو دیتا ہے ناس جدا تاریخی ویل آئے گا مردائی چکے لران لس کے سامنے جو بشر دائے موزا کرا ہوا دائے کو میں نہ کہا روم بادشاہ کو مبارد دستا خبر محر جناس کو زراو رشکر ہوتا اولاد سروزر جناس کو سیو چھے وارے مردے لے دعوی مرمہ لگتا ہے جنہیں مجھے امیر دا ہمارے نس کا سان رچ اور پمورس باندے حضرت عمر بن عاص دے مشر گڑا جا نبا دنے مختی دیا جو اور نبا دنے دن مخالفت کے ہوئے دے کہ چل دائے وہی اللہ پہ مشکہ دے چکلے مرتا مخا مخا ہے وہی ویا ہو نبڑا بادشاہ ہوتا ہے نحو عنی نحو عنی حاضر رہو اخبر کسان کو دل مدلہ مجھو باقس اور دیا چیرے بجھو لگا کمان
أمور تيجي من دهاك اسمه سلالة ده بعمر يمكن كتير أو سهول كأو كنيه ولا. شكلة ده أمور قصة هذا كعبادة بن سامن دايد بعد رسول الله ولا هو. شباب شام بشرة أمور جدار ده. بعد شام تواي تقدم إلي أيها الرجل أي سريع المختصة وكلمني برفد لخروج غير الاختلاسة لشباران جغيرة فإني أخاف منظرك زوج زيرت الكبور داري شو البار أسترن دي وزول برامان جداس رول دي كفر برامان دي مؤمن دي جوري فقال له العبادة صحابه بي اچمان قصر بزدر لانشي دي ما بند بلا بي اجید دي امون زرانو کچیر لشن نمی راسی کچیر لبوشتا نمی راسی شکران نمی راسی بڑا تزرانی بلا بوشتا مجھ برشتی رکھتا ہمی کو بات مجھو بات او در اوکر کاروبار بنا مات سی در لا کچیر جی در اوکر مدر سب دور رکھ لا کچو مات کر حضور علیہ السلام صحابہ اندر خبر اس تک تاریز بھی ساتھ پاس سے نہ رہا پڑی دیکھا اور بدا رہے بھی اندر ہوکا نہیں چھونا وہ وقت اخدا ہے اور اپنی تصویر صدر چھے چھوڑے ہی دور چھے ترے دائے کا پیدا ہے سیکھ پوری اخدا سے دائے عیسائی بل اور انگریزان و بادشان اخدا سے دور رہا ہے صرف خبر ہونا ہے دامو دے پیدای چیپ اور بانمشتہ آپ کو اٹھ گلائے کہ تم مند لاس سے گیا خور کے لاس سے گیا کوپی دے لاس سے گیا امریکہ پہ ہوئے خبر ہے باندی اسرائیل سے رہ دائے تھی اور فوجی نے ورد ایسی اور بیادا ہے اسی ورد ایسی ورد کسی نہیں ہوئی کہ خوبلا نہیں ہوئی اور بیادا دو نے پارا لگا دو اس لوگ نے بلا جائے دیو سے کھوڑتا ہوں اب ہم بڑا سابی آن کا ہوئے گا نوالا کمک چشد جو ہر بولے اولانو بار موجود تھا تیر بر سڑایتا نکار اپنی اگا اخشا امارو لندن چے وہ دو اتا بل طرف تا پاکستان آئے مسلمان کو پاکتا ہو اسے دن کیا ہو اگا اولارو دو اکسر کمپین کا اولا ہے اخشی سر یوگی سر اور تکی اچھی نہیں کچھ تمہا ہوں اس طرف کا اکسر کمپین کا لاؤ بل اب دیر ایماندار سر آئے ساتھ کو امین دوائی کیا دوسری پتنہ کو یہودی ایماندار سا ہے یہودی رتنا سا آخر خواست ہے دیو دائر کا جلال مجتبہ دا مدینے دیا سکتا تھا جوڑے رندے کو بس زمان مدینے دیا سکت جوڑے جوانان رندے کو بس زمان مدینے دیا سکت جوڑے تاکو میں میرے پیچھے لگے ہوئے کہ دیچھے تو مسلمان اتم کے دائے سے ملاور ملاور تو تم سی بچے ایک پیر ور ملا تم کہ رندے تو تخور دیا تو بیا دورا بزرگی خوید چاچے دستا اور بلال پر جا ملکان پر جا تو مجھے مات ہی کہا مجھ سے ختم لگ بوت پا رسول بھائی روڈ پر کے اون چیر تدی تاپ زمان پار چچلا ڈوڑا ہی ناکہ بند کرے وا وہ میں آس تو مدام میں للا گولے وہ بلال ملکا انہیں وہ روزے ماں پر رہے شرم ہو لے دلتا چاہی جا ہم شرم چکر گڑا ہو ڈوڑا ہی ناکہ وہ گند رہ سارا نر شجے سارا گڑا ہو شجے وہ پردے ہو شجے وہ اٹھا روزے ماں تیر دو رہے ماں شاہ دا جڑنے دیر سب آتی کتاب جو میں نکلی نہیں کہتے وقت زمانی خوف دی اور شدہ خوف صحیح بیا تو پران مجید سبق نسی ہو جائے کہ نیسا پر تفسیر نسی ہو جائے کہ نیسا تا پشتانوں تو ہوئی جو دلتا ہو گیا رفتن تو خبال اللہ شجا پشتا ساتھ یا ہونے تا پردیر شجو روزی ماں تیر دو لے دورہ صفا سنائے رالے جہاں بزنے شیشے پر نن وای چلو بیا په پلان مجید بیا ستې چې خپل بیا کوم تا جمعیه سره موږ مرا گاوں موږ ته په کار جمعیه په کوم پیلای اته په تر جمعیه سره چلو بیا په پلان مجید ختم کا دی وا دا موږ په سترګې ته چې لګا داس بل کوم مرو ریس بیا ته یو پیر را غلا او رجلا او تر چې پنځه منټه ملاقات ته وای اته خبرې په ټولې عمرې تر دې رجلا نه چې چې یې نو ورسره سوال وینا نا جی چرا میں کر لگے لے داس زر سو کر لگے دا مخت عمر سے نتا پیری او بلائی دا اپ پہ ہن شرم ہو لگی کہ عمران مجھے دین کا بارے سے کہو لا مدا بھی حضور صحابی ہو صحابی چورتا ہی متوائی ارا کا خفتا نہیں دانا اور کہتی مجھ کو جلی از برگان انہوں نے اپنے والے لارے لے اور تیرے حضرت ربانے پیار چتا اپشیر تریر لیمت دیا آئے ترجمہ چانا پتہ ہے تو دیروائے کو
أراك خفتني زورتي أترباني بوش نجمت تريا جو مانا داري أجل فكيف لو رأيت أصحابي وفيهم ألف رجل كلهم أشد مني قوة وحولا قلت لك شعب الأمني من الجميع والجهاد ما أقصد شعب الرجل والزرد أصف الأعمال دي جزية باوجة نهر ورتي لك جميع من الجهاد ورتي لك دار ديت بي لأيكي الإسلام تجمعني ديت رسول الله ولا أبي لأيكي سوبر باور بادشاہ کو بدل دیا فقال له المقوقس اپ بادشاہ التوائی ستا سر اگلی چیز تیو چم مجبوری مدا چنی اسکیلا وستیو چشتا آر اگلیو چم باور مرنا دیو التوائی چی انا واللہ ما خرجنا دا چرا تو لگیر لگر چنی اسکیلا وستیو نا کل بند در آر اگلیو دا خبر دا دا ازاد پسند و سرک دا ازاد آر شروعی دور دیا مشتو حضور علیہ السلام جو کم سبق رہا گا اب اگر آدھا چھو صرف لباس فراق بانے گزارے بانے وقتے رہو ہوتے رہے اور باقی بات اس لئے دنیا نے عمد دنہ ہوتے رہے دا مخاور اسی خان رہی ہوتے رہے مجھ جنت کا چھوہ بیرد کا چھو ہوتے رہے اور مجھے چکر ہوتے رہے حضور بیا مجھے باہم کا شکر ہے تاوائے کنی ہوتے رہے بیا چھو ارتوائی اب بادشاہ ارتوائی چھو ماہوار دیتا خبرے اور داتا چکو میں تو بیان کبھی کن دا دیت تزمان چھتا سی دنیا میرا رستا چھتا تا سی دنیا میرا رستا ہوئی لو اور چھتا بچا پا میرا رولی لو اور دنیا میری لی رولی لی تو بیا بلا غور سا رکھے مرتبائی پتس کتر تو ایک فوجینا جمع کڑی دیتا تھا جب نیلان دلتا جمع تا سو تا تا دیر کم دا اسلے لس کتر سرا اور یوا خبر و عزت تکنو کہ بشم ہوئی اٹھے لے پورا اور بش رضا اٹھے لے دوت بدینا رہا رس پہی تا ہے کم فوجی تا ہوتے لے سرو زر پیسے اچھا کم مدہ تمشہ دا تبسل دینا رہا ہے اچھا کم امیر المومنین دا اختبہ زر دینا رہا رو لے جو دا چھے وہ گٹھا تا ہوتے لے نور کٹھا کرا رس پہو بارا بیا تو بیا شاہ تا کاسو افسوس کا وارمان بکو حضرت عبادہ بن سامن کو تمہیں تمہیں لشکر ڈالا انما تخویفنا بہی من کثرت الروم لا يصدق عنا عن غايتنا واننا موقنون باننا نفوس باحدى الحسنين تمال دير دار جبير الشر دار دير يصير در سرا ودير مش مخشنا فيسنا كده دا كبرسلو ودا جاء مقدمون من لها الشام بولي بل اكبع شهيدان بيا جنة مشتغل ولا على الاكل سري ودير دار كبت استانا كمهد علي اخو دور خبرو باندي مشتی جی جو رہے کہ سنہ مینہ شرک جو دے رہے ہر مان جی بعد از زاری خدا ہے تخلی آکے جو خدا ہے پاک ماں گوڑ تما بس مورا سنے در کمی شہید شکرتے ہیں تاکہ جس بھی رکھتے چکے آج بے ہوتے لے اسی اسلام پر لے مجھے تکتر آگلی کلی موائے دام پشدہ کبھی آہو جاتا ہے حکومت رہ پریش دہو اور مجھنان بھی اسی ہے جو سوپر پاہ ہوتا چھو جا رہی ہے جو اور کبھی آنی یا جان پرستا ہوتے لے رہے او چیر اسلام قبل ولا یا تکبر چو غرور چو بس دا خبر چ کی لو اپ شار کو دروازے وچ دیوالو نو نن ور گنے دل وو چ کنا خبر او چ جنگ کو پر تے بس ٹھیک تے تیار سو اول اول حضرت زبیر بن عوام تیلا پر تے صحبہ تے جان ور کو ما تے پر سن مدد ور تے سر کی اس خدا رو دعائے ور تے او بعد اپ انسان تے مشرک کو دور وقت پر روان چھے گلت نارے تکبیر کم ہوتے لے اور چند دالے اگر آستر کیلے ہوتے سراؤ کچھ فوجی ہو جاتے لانے ہوئے تنے تنہا تکے زبین رو چند اور تیرے چھے زور چند مانا رہا رہا رہے کلا بے پر دور پہی واہ واہ باندے شن زور نارے کو جا بنارے سرا کو دو سر زر رہا ہے وہ اچھلے اور چکڑے اور بے خزم لائے کہ ان الفارس المغوار دا سمرائے اور چکڑے اور گلت ہے اور اچھلے پورے ربا سلام اور اللہ اکبر نعرہ چرنگ قبولا علی زرا و صحابہ نعرہ تکبیر و علیہ وسلم کرے اور اگر دروازے امت مانگی ہو رہا چکے حضرت زبیر پاس کا فرما چکا ہے تورا دلالیا کا وہی ہے روح کا راو بن بنا کہ حضور علیہ السلام دین چکو روح کا حکومت کا تباہ کا کرنے گئے چھے اور حضرت عبادہ بن سامت دروازوں اور خلاص ایک راہ دلالہ اور قصد اور بیا دو بدو مخامت جم شروع اس لائے اور حضور علیہ السلام کو سلام بنا مان روح کا جلائے مصر فتح کرائے آقا علیہ السلام کو سلام وہ تمجھ جہدہ بھی لیو چدا
بتاسو خدای شو چې دا چې دا پښې ایمان دا سپدار او سپدار کچې دا تاسو په دین باندې تاسو او پات تاسو زکه په صحابه ویل چې حضور ویل چې دا به موږ په تاسو او تاسو په پاس ته ویل په تاسو په ټولیا باندې اسو باندې دا ګورځا د اسلام بارا کلمې بار فرمایي کوم شی عام ضروري دي قرآن مجید ور بار ضروري دا او ټول ور بار ضروري دي چې دې چې نه یو شی دې نه ټول دې پرېښلا د پتا شو چې د الله تعالی په جوړ کې او بزرګي په کبیا خپل او کبیا دی وای چې ټول دې واخستا او قرآن ته شاکه به په دې شپږ کله نه جوړ شي په دې نه چې دا ته ټول وچانو حلال نه که حرام نه پاک پاره دا جن جهاد تک اندر کے پتا نہیں سے کہو ہے اللہ تعالیٰ کے مرچ چیرے دی حضور علیہ السلام بنا مان پیدا کی آمین خدای پاک دی مرچ پر فوج چے اور مسلمانہ کو جب نیلام چے پتا ہے گیا پر آوری خدای پاک دی فلسطین مسلمانہ کو لے بھی پتا ہو جی ہر وقت دعا ہوتا کو لے اپن جان نہ مرچے لے مردان نہ مرچے لے ہر بیمار نہ مرچے لے ہر خبر نہ مرچے دعا چے فلسطین اور خلق یاد ہو ذکر چے دیر مبارک جی چے دی دا مقدس جا دا او دا ټول مسلمانانو فرض ته چې دا جای دی باور وکي او دغه دي حفاظت وکي او نن خوش قسمت دی هغه خلک چې دا رسیدلی دي او دا هی ورتا او دوه باوجود دې دې کفر دو پرشاد را دي او اصل جنگي دي خدای پاک دې دوه غیبی مدد وکي خدای پاک مسلمانانو باندې رحم کرم وکي او دشمنانو ته تباہ او برباد کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین